الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يزلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله فصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صرفنا في هذا القران للناس من كل مثل وكان الانسان اكثر شيء جدلا وما منع الناس ان يؤمنوا اذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم الا ان تاتيهم سنه الاولين إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحزوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا صدق الله العظيم <applause> رب شرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا امين يا رب العالمين حضرات جو اس سلسلہ جمعہ میں ہمارا ایک سورہ کہف کا مطالعہ جاری ہے اول تو اس بات پر کہ چونکہ آلٹرنیٹ جمعہ مجھے یہاں ذمہ داری ادا کرنی ہوتی ہے تو دو ہفتوں کا فصل پڑ جاتا ہے اور آپ کو یاد ہوگا پچھلی مرتبہ ربیع کے حوالے سے نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو ہمارا تعلق ہے امتی ہونے کا تعلق تو ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں اس حوالے سے گفتگو ہوئی تھی اب پھر دوبارہ ہم اپنے اسی سبق پر آ رہے ہیں جو سورہ کہف جس کے ابتدائی سات رکو ہم مکمل کر چکے تھے ابتدائی سب سے پہلی جو آیات ہم نے پڑھی تھیں اس میں شاہانہ انداز کلام تھا جسے جس آغاز کلام کہا جاتا ہے الحمدللہ انزل علی ولم للہ کتاب وجہ کل تعریف کل شکر کل سپاس اس اللہ کے لیے ہے جس نے اپنے بندے محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم یہ قرآن نازل فرمایا اور اسی پہلے رکوع کے آخر میں اشارہ کر دیا گیا صحاب کہف کے جو تفصیلی واقعات اگلے ڈھائی رکوعوں میں قرآن حکیم میں بیان ہوئے ہیں تو گویا کہ ڈھائی رکوع وہ جو ہم نے پڑھے اس کے بارے میں میں کچھ عرض نہیں کروں گا سوائے اس کے کہ لوگوں کے ذہن کے اندر جو ایک خیال یہ موجود رہتا ہے کہ ہم بھی اور ہمارے وہ آباؤ اجداد جو جو ہم سے سینکڑوں ہزاروں سال پہلے گزر چکے ان سب کو بیکوق دوبارہ زندہ کر لینا انسانی عقل اس کو ماننے کو تیار نہیں ہوتی اوا آبا الاولون ہمارے وہ و اجدا جنہیں گزرے ہوئے صدیاں نہیں ہزاروں برس بیت چکے تو انہیں گویا کہ مشاہدہ کرا دیا گیا کہ جو اللہ تقریباً تین سو برس تک چند افراد کے اوپر ایک طویل نیند تاری فرما سکتا ہے کیا وہ اس پر قادر نہیں ہے کہ انسانوں کو دوبارہ زندہ کر دے اگرچہ قرآن میں جا بجا اس بات کو جو ہے کھول کر بیان کیا گیا یہ زمین بظاہر مردہ ہے یہ آیات ہم نے پڑھی بھی تھی اللہ تعالی کی طرف سے بارش نازل ہوتی ہے جسے ماء مبارک کہا گیا اور مردہ زمین میں زندگی کے آثار پیدا ہو جاتے ہیں اور تو اور اپنی تخلیق پر غور کرو تمہارا آغاز کیا تھا ایک بون تھی کہ جو ٹپکائی گئی والله تعالى نے اسك تسوية بي فرمايا واسك اندر جو تمام اعزاء اهن بيهن قان بيهن زهانت بيهن شعور بيهن قوة ايكار بيهن استعداد بيهن تمام شيء الله اني بيادا كنت الم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علاقة فخلق فسوا فجعل منه الزوجين الذكر والانسى اليس ذلك بقادر على ان يحيي الموتى تو جس رب نے جس اللہ نے تمہیں گندے پانی کی ایک بودھ سے ایک مکمل انسان کی شکل میں ڈھال دیا کیا وہ اس پر قادر نہیں ہے کہ تمہیں دوبارہ زندہ کر سکے تو گویا کہ اصحاب کہف کا جو واقعہ تفصیل سے بیان کیا گیا اصل منشاہ یہ تھا تاکہ لوگوں کو یقین حاصل ہو جائے اس بات پر کہ وہ رب قادر ہے انہیں دوبارہ زندہ کرنے پر بھی اور یوم حشر اپنے سامنے جواب دہی کے لیے کھڑا کرنے پر بھی اس کے بعد چوتھا رکوع جو تھا اس کا نصف ثانی خاص طور پر بہت اہم تھا اتلو ما احیع من الکتاب اللہ اکیس میں پارے کا آغاز بھی انہی الفاظ سے ہوا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ نے آپ پر نازل کیا ہے وہ پڑھ کر سنائیے لوگوں کو پیغام رسانی کا فریضہ ہر نبی اور رسول کے ذمہ رہا نہ جو اللہ نے پیغام پہنچایا جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اپنے انبیاء اور رسولوں تک تو اس پیغام کو لوگوں تک پہنچانا ما ماحي الیک من کتاب ربک لا مبدل على ولن تجد من دونه ملتحدا پھر بہت تفصیل کے ساتھ ہم نے ایک واقعہ بڑا خوبصورت پڑھا جس میں باغ والے ایک شخص کا ذکر کیا گیا اور وہ بھی چونکہ سورہ مبارکہ کا خاص تعلق ہے دجالی فتنے سے دجالی سوچ سے اور دجالی سوچ ہے کیا مادہ پرستانہ جس میں انسان کا کل بھروسہ اعتماد اور جو ہے وہ کل کا کل, کل مادے کے اوپر ہے میں نے یہ کیا ہے میں نے وہ کیا اس کا لازمی نتیجہ یہ نکلنا چاہیے جبکہ ہمارا دین ہمیں کیا سکھاتا ہے سعیو مننا من اللہ محنت کرنا سعی و جوہد کرنا وہ تمہاری ذمہ داری ہے لیکن اس کا نتیجہ برامت کر دینا یہ اللہ کے ذمے ہے مِنَ اتمام <اللہ> تو وہ جو رکو ہم نے پڑھا تھا جس میں تفصیل کے ساتھ باغ والے اس شخص کا ذکر تھا کہ جس کا بھروسہ اور تقیا جو ہے اپنے اس باغ پر تھا اور اس کے اندر یہ خناس بھی پیدا ہو گیا تھا کہ برنے کے بعد کی زندگی ایک عقیدے کی حد تک تو ہے ہمارے ذہنوں کے اندر لیکن اس پر دل نہیں ٹھکتا ولا الى ربی لأجدن خیر منها اگر کہیں مجھے اپنے رب کے حضور لوٹا ہی دیا گیا تو اس دنیا میں جس رب نے مجھے اتنا کچھ نوازا ہے آخرت میں وہ مجھے محروم نہیں رکھے گا ایک پورا رکوع ہے کہ جس کے اندر اس سوچ کی بھی غمازی کی گئی اور اس شخص کا جو ایک دوست بڑا درویش تھا اللہ پر اعتماد و تبکل کرنے والا اس کے بھی بہت ہی ضروری اقوال ہے کہ جو ہم نے پڑھے تھے اس پورے رکوع کے اندر پھر اس صورت کے بالکل مرکز میں جو ہے چھٹا رکوع اس میں اس دنیا کی زندگی کا تجزیہ کیا گیا غرب رحم مثلا السماء فاختلط به نبات الارض تفصیل سے ہم نے وہ پڑھا کہ اس دنیا کی مثال ہے کیا آسمان سے بارش نازل ہوتی ہے زمین میں قوت نمو ہے جس کی بنیاد پر زمین جو ہے ہریالی سے بھر جاتی ہے اور پھر تم دیکھتے ہو کہ جو بھی کھیت کسی کسان نے لگایا تھا جو فصل تھی وہ حاصل کی اور اس کے بعد روندی ہوئی گھاس بن گئی یہی معاملہ انسانی سائیکل کا بھی ہے اس کا بچپنا بھی ہے اس کی نوجوانی بھی ہے پھر جوانی بھی ہے اس کے بعد ادھیڑ عمری بھی ہے جس کے بارے میں سورہ حدید کی وہ آیت جو ہے میں بڑی تفصیل سے آپ کے سامنے رکھی تھی الحیات الدنیا لعب و بینکم تقاثر فی الاموال والاولاد پانچ ادوار جو انسان کی زندگی میں آتے ہیں وہ شخص جو دنیا میں اپنی جو طبی عمر ہے وہ پوری کرتا ہے اس کا تفصیلی نقشہ سورہ حدید میں بیان کیا گیا اشارت اس رقوع کے اندر ذکر کر دیا گیا اور خاص طور پر وہ بات جو میں بارہ عرض کر چکا ہوں کہ قرآن حکیم کا کوئی صفحہ ایسا نہیں جو اس پیغام سے خالی ہو کہ تم سب کو آخرت میں جمع کیا جائے گا جواب دہی کے لیے وَوُضِعَ الْكِتَابِ فَطَرَ الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُنِ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِحَاذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِیرَةً وَلَا كَبِيرَةً إ جو ایک شہانہ انداز ہے جلالی انداز ہے اس آئے مبارکہ میں وہ دن کے جس دن اعمال نامہ نصب کر دیا جائے گا اور اس دن چیخ اٹھیں گے وہ لوگ جو فاسق و فاجر تھے جو منافق تھے جو کافر تھے جنہوں نے اللہ کی نعمتوں کا انکار کیا اور اس سے بھی آگے بڑھ کر اللہ کے پیغام اور اس کے فرمودات کو پاؤں تلے روندہ کہ پروردگاری کیسا مال نامہ ہے جس نے ہماری زندگی کے چھوٹے سے چھوٹے عمل کو بھی امٹ نہیں کیا وجدر جو کچھ انہوں نے کیا ہوگا وہاں اس دن اپنے میں موجود پائیں گے چھٹا رکو مکمل جو ہے اس موضوع پر تھا اور ساتواں رکو ہمارے زیر مطالعہ تھا کہ جس میں پانچ آیات ہم پڑھ چکے تھے دو آیات ابھی باقی تھی جس پر انشاءاللہ آج بیان ہوگا وہ بھی بہت اختصار کے ساتھ اور اس کے بعد آٹھواں رکو انشاءاللہ ہمارا جو ہے وہ آج کا موضوع ہے فرمایا وار المجیم ذکر ہو رہا ان لوگوں کا جو مجرم ہیں اس دنیا میں تو بڑی عیاشیاں کی بڑے خوب کھیل کھیلے حرام کاری بھی اور حرام خوری میں بھی آگے سے آگے بڑھتے رہے یہ وہ لوگ ہیں جو کافروں میں سے بھی ہیں مشرقین میں سے بھی ہیں اہل کتاب میں سے بھی ہیں مسلمانوں میں سے بھی ہیں اور اس دن وہ دیکھیں گے اس جہنم کی آگ کو فضن ان مواقع اور وہ گمان کریں گے بلکہ یہاں ترجمہ زیادہ بہتر ہوگا انہیں یقین ہو جائے گا اس کا وہ جہنم جو ان کی نگاہوں کے سامنے بھڑک رہی ہے کہ وہ ان میں پڑھنے والے ہیں گرنے والے ہیں ولم يَجِدُوا عَنْهَا مَصْرِفَا اور وہاں اس دن اس جہنم سے چھٹکارا پانے کی کوئی سویل انہیں حاصل نہیں ہوگی وَلَقَصَرَّفْنَا فِي رفنافی الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مسل پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس قرآن حکیم میں تصریف آیات ہیں مختلف اسالیب سے قرآن کے پیغام کو واضح کرنے کی کوشش کی ہے مثالوں کے ذریعے مختلف تعبیرات کے ذریعے مختلف اسالیب سے وکان ال انسان اکثر اشئی لیکن انسان کا معاملہ یہ ہے کہ وہ انتہائی جھگڑالو واقع ہوا ہے دیکھیے طویل طور پر انسان کے اندر جو چند کمزوریاں ہیں انہیں قرآن حکیم میں بہت سے مقامات پر ہائی لائٹ کیا گیا ہمارا رب ہمارا مالک ہمارا خالق جانتا ہے کہ انسان کے اندر نو کی کتنی کمزوری ہے اور کتنی پورٹنٹ ہے وہ اب قرآن کی چند آیات جو میں آپ کے سامنے رکھوں گا سورہ احزاب کے آخر میں فرمایا گیا ان, ال... ان الانسانات... وقا... کا نا جہولا یقیناً انسان جو ہے انتہائی نا انصافی کرنے والا ہے اور انتہائی جاہل ہے جذباتی شخص عربی زبان میں جاہل کہتے ہیں اس شخص کو جو سوچے سمجھے بغیر کوئی بات زبان سے نکال دے یا کوئی عمل کر گزرے اور بعد میں اسے پچھتانا پڑے وہ ایک جذبات کی بات ہے جس میں اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر سکا یہی وجہ عام طور پر کہا جاتا ہے کہ پہلے تولو پھر بولو اس لیے کہ جو الفاظ زبان سے نکل گیا وہ واپس نہیں آ سکتے اگر کسی کو گالی دے دی ہے تو اس گالی کو سوائے اس کے کہ آپ بعد میں جا کر اس سے معافی مانگ لیں اس سے معذرت کر لیں لیکن یہ کہ وہ الفاظ تو واپس نہیں آ سکتے تو وَقَانَ الْإِنسَانُ انسان و <جَهُولا> انسان جو ہے انتہائی نائنصافی کرنے والا بھی ہے اور انتہائی جہالت پر مبنی ہے اسی طرح فرمایا گیا سورہ ابراہیم میں ان الْإِنسَانَ انسان الظلومنک فار یقیناً انسان انتہائی ظلم کرنے والا نائنصافی کرنے والا حق تلفی کرنے والا اور انتہائی ناشکرہ ہے سورہ عادیات کے الفاظ شاید آپ کے ذہن میں آج آ گئے ہوں گے ان الانسان ال ہی لکنود یقیناً انسان اپنے رب کا انتہائی ناشکرہ ہے اسی طرح فرمایا گیا خلق الانسان من عجل سورہ انبیاء میں انسان کی تخلیق ایسے ہوئی ہے اس کے اندر اجلت پسندی ہے فوری نتیجہ چاہتا ہے یہی وجہ ہے اس دنیا کو عاجلہ کہا گیا عاجلہ کون سی ہے جہاں آپ نے کوئی کام کیا اور فوری نتیجہ آپ کو حاصل ہو گیا ایک آخرہ ہے یہاں آپ نے نیکی کی ممکن ہے کہ اس دنیا میں اس کو ریوارڈ تو کیا بلکہ لوگوں کی طرف سے چند باتیں آپ کو سننی پڑیں لیکن کہ آخرت میں آپ کا اجر اللہ کیا محفوظ ہے تو فرمایا گیا خلق الانسان من عجل انسان کو گویا کہ اس کے خمیر کے اندر اجلت پسندی موجود ہے اسی طرح فرمایا گیا خلق الانسان ضعیفہ ہے انسان بہت ناتوان بہت کمزور پیدا کیا گیا اور یہ حقیقت ہمیں معلوم ہے کسی بھی حیوان کا بچہ جب اس کی ولادت ہوتی ہے تو چند ہی ساتھوں کے اندر وہ اپنے قدموں پر کھڑا ہو جاتا ہے کوئی بھیڑ یا بکری بچہ دے گی تو تھوڑی دیر کے لیے تو زمین پر پڑا رہے گا اس کے بعد کوئی ٹانگیں وانگے ہلا کر وہ کھڑا ہو جائے گا انسان کا بچہ اس اعتبار سے انتہائی ضعیف ہے انتہائی ناتواں ہے کہ جب تک اسے پوری طرح کیئر نہیں ملے گی کوئی ہوگا جو اسے سنبھالے اور کوئی ہوگا کہ گویا کہ پھر اس کے لیے جو بھی رضا ہے اس کا بندوبست کرے اس کی ماں کی چھاتیوں کی طرف اس کو لے کر جائے لیکن حیوان کے ساتھ تو یہ معاملہ نہیں ہے تو فرمائے خلق الانسان انسان ہے انسان کی تخلیق کے اندر ضعف شامل ہے وہ ضعیف پیدا کیا گیا ہے اسی طرح انسان خلی کا حل انسان کی خلقت میں اس کے جی کا کچا ہونا شامل ہے فوری طور پر متاثر ہو جائے کوئی تکلیف آئی ہے کوئی مصیبت آئیے شکوا شکایت ہے آہو فغا ہے چیخ پکار ہے اور اس کے برعکس اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت ہے نعمت ہے خوشحالی ہے فراوانی ہے تو اپنے رب کو بھول جاتا ہے تو گویا کہ یہ جو رد عمل انسان کا ہے یہ جی کا بڑا کچا ہے حلوہ فوری طور پر متاثر ہو جانے والا اسی طرح کان الانسان عجولا یہ بھی کہا گیا کہ انسان کی سرشت کے اندر اجلت پسندی واقع ہے تو یہاں فرمایا گیا وہ کان ال انسانوں وہ کان اکثر اشعی انجرا یقیناً انسان جو ہے اپنی نو کے اعتبار سے انتہائی جلد باز واقع ہوا ہے سیرت کا بڑا پیارا واقعہ ہے بخاری شریف میں موجود ہے نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم ایک موقع پر چند صحابہ کے ساتھ موجود تھے ان میں ایک صحابی جو بڑا قریبی تعلق رکھتے تھے حضور کے ساتھ ان سے مخاطب ہو کر حضور نے فرمایا کیا ہی اچھا ہو کہ تم رات کے پچھلے پہر کھڑے ہو اپنے رب پہ حضور مراجات کرو تحجد کی نماز ادا کرو اس لیے کہ ظاہر ہے اس بات کا تو کوئی تصور نہیں تھا کہ مدینہ میں رہنے والا کوئی مسلمان پنج وقتہ نماز ادا نہ کرے چاہے وہ رئیس المنافق من نہ ہو لیکن یہ کہ بہرحال نماز ادا کرنے کی پابندی جو ہے اس سے تو رستگاری نہیں ہے تو ان صحابی نے فوری طور پر یہ کہا کہ اصل میں اللہ ہی کو منظور نہیں ہے ورنہ میں تو ارادہ کرتا ہوں کہ صبح اٹھوں گا لیکن یہ کہ اللہ نہیں اٹھاتا اللہ اگر چاہے گا وہ چاہے کہ مجھے تحجد نصیب ہو جائے تو وہ مجھے صبح اٹھا دے گا تو اس پر نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورہ کہف کی آئے مبارکہ جو حصہ ہے نا حضور نے فرمایا فرماس یقیناً انسان جو ہے اکثر انجاد علا وہ اکثر معاملے میں بڑا جھگرالو واقع ہوا ہے تو گویا کہ اگرچہ دلیل نہیں تھی لیکن یہ کہ بہرحال اس میں ایک بے تکلفی بھی سامنے آتی ہے صحابہ کرام اور نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان جو تھی کہ حضور نے توجہ دلا ایک بات کی طرف لیکن انہوں نے گویا کہ اس بات کو بہت ہی لائٹ انداز میں یہ الگ بات ہے کہ یہ نہ سمجھئے کہ نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو منصب رسالت ہے اس میں کسی درجے کی کمی واقع ہوئی ہوگی لیکن یہ کہ انہوں نے فوری طور پر ایک جملہ کہہ دیا کہ اگر اللہ کو منظور ہوگا تو وہ مجھے صبح اٹھا دے گا اور میں تہجد کی نماز ادا کر دوں گا لیکن یہ کہ اس پر حضور نے فرما رہا تھا کہ انسان جو ہے واقعتاً اپنی سرشت کے اعتبار سے بڑا جھگڑالو واقع ہوا ہے فوری طور پر جسے آپ کہتے ہیں وہ ہیل و حجت کرنا اور دلیل بازی کرنا وہ انسان کے اندر موجود ہے لیکن اس سے کسی درجے میں بھی صحابہ کرام میں سے کسی کی شخصیت کے بارے میں ہمارے ذہن میں کوئی منفی جذبہ پیدا نہیں ہونا چاہیے اسے ہمیں اپنے ایمان کی خیر بنانی چاہیے ایک جیسا کہ میں نے عرض کیا ایک طبی انداز تھا جو چونکہ بخاری میں موجود روایت ہے لہٰذا میں نے آپ کو سنا دی وَمَا مَنَا عَنَّا يُؤْمِنُوا اِزَّاهُمُ الْحُدَىٰ اور نہیں روکا لوگوں کو اس بات سے کہ وہ ایمان لے آتے اپنے رب پر جبکہ ہدایت الہدہ کیا ہے یہ قرآن حکیم ہے جبکہ ہدایت ان پر واضح کر چکی گئی تھی ہدایت ان تک پہنچ چکی تھی وَيَسْتَغْفِرُوا رَبَّهُمْ اور ہدایت کے پہنچ جانے کے بعد کس چیز نے انہیں روکا اس بات سے کہ وہ اپنا اللہ کے حضور استغفار نہ کرتے اللہ انت سنت اللہ مگر یہ کہ شاید منتظر ہیں اسی بات کے کہ جو پہلی قوموں کے ساتھ معاملہ ہوا تھا کہ اللہ کا عذاب آیا اور پوری کی پوری قوم ہلاک اور تباہ و برباد کر دی گئی شاید منتظر ہیں اس بات کے کہ اللہ کا عذاب ہی آئے گا تو شاید آخری وقت میں یہی مان لے آئے تو کیا رکاوٹ تھی ان پر جبکہ ان کے دل بھی گواہی دے رہے تھے اکثر و بیشتر مشرقین مکی صورت ہے اور ظاہر مخاطبین اولین کون ہیں مشرقین مکہ مراد ہیں ان میں سے کتنے وہ تھے کہ جو اس بات کو پہچانتے تھے کہ محمد اللہ کے رسول ہیں لیکن اپنے کچھ تعصبات بھی تھے ویسٹ انٹریسٹ بھی تھے اگر عضو پر ایمان لیا ہے تو گویا کہ پھر تو غلام بن جائیں گے محمد کے صلی اللہ علیہ وسلم اتنی عقل تو انہیں تھی نا کہ کسی کو اللہ کا رسول اگر مان لیا تو پھر اس کی بات سے آپ ہٹ نہیں سکتے ماں عتا رسول الفخو ہو امان نہ رسول جس بات کا حکم دے دیں جو بات تمہارے سامنے رکھ دیں اللہ کا یہ پیغام تک پر پہنچا ہے اس پر عمل لازم ہے اور جس جی شئے سے وہ روک دے اس سے رک جانا ہر انسان کے اوپر فرض ہے لہٰذا اس بنیاد پر وہ محروم رہ گئے اس بات سے کہ ایمان لاتے اس لیے کہ اپنے کوئی ویسٹڈ انٹرسٹ بھی تھے اپنی چودراتے بھی تھیں اپنے کوئی مالی مفادات بھی تھے اور سب سے بڑھ کر یہ تعصب کہ ہمارا آبائی دین جس پر ہمارے باپ دادا قائم رہے کیا ہم ان سب کا انکار کر کے ایک نئے دین کے فالو کرنا شروع کر دیں تو سب سے بڑی رکاوٹ یہ تھی تو کس چیز نے انہیں منع کیے رکھا اس بات سے کہ یہ ایمان لاتے اس جا ابوالہدا جبکہ الہدا ان کے پاس پہنچ چکی تھی وہ یس تخر اباہم اور استغفار کرتے اپنے رب سے اللہ سنت الاولین کیا یہ منتظر ہیں اس بات کے کہ پہلی قوموں کے ساتھ جو عذاب کا معاملہ ہوا تھا ان کے ساتھ بھی وہی ہو قبولہ یا یہ کہ وہ عذاب جو پہلی قوموں پر آ چکا ہے وہ شاید اس کے منتظر ہے ومان رسول المرس اللہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء اور رسول کا جو سلسلہ قائم فرمایا تو کس لیے وہ مبشر اور منظر بنا کر بھیجے گئے دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارے پاس اللہ کا پیغام آیا ہے اس پیغام کو لوگوں تک پہنچایا جنہوں نے اس پیغام کو قبول کر لیا ان کے لیے نبی اور رسول مبشر ہے خوشخبری دینے والا اور جنہوں نے اس قرآن کو اس کو پیغام کو رد کر دیا تو ان کے نزدیک جو ہے وہ نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے خبردار کرنے والے ہیں منظر ہیں تو سلین اللہ مبشرین منظرین اور ہم جو رسول بھیجتے رہے ہیں تو مبشر کی حیثیت سے اور منظر کی حیثیت سے الَّذِينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ لِيُدْحِزُوا بِهِ حق اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے وہ حق کی دفاع میں کھڑے ہو جاتے ہیں دہذا ید آتا ہے کٹ کرنا جھگڑا کرنا بحث مباحثہ کرنا ادحزو يُدْحِزُوا لِيُدْحِزُوا بِهِ حق تاکہ اپنے اس باطل دین کی دفاع میں حق کے ساتھ نبرد آزمائی کریں حق کے ساتھ بحض و مصابثہ کریں نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم جو پیغام دے کر بھیجے گئے ہیں اس میں گویا کہ قبول کرنے سے رکے رہیں وَاتَّخَذُوا آیَاتِ وَمَا أُنزِرُوا ما اور پھر یہ وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے میری آیات اور جو میں نے خبردار کیا تھا اپنے رسولوں کے ذریعے ان لوگوں کو اس کو سوائے تمسخر اور استعزاء کے درجے میں رکھا سیریسلی اسے لیا ہی نہیں حالانکہ جیسا کہ میں نے عرض کیا ابو جہل سے بھی جب پوچھا گیا تھا تمہارا کیا خیال ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹ بول رہے ہیں اتنا بڑا دعویٰ کہ میرے پاس اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ آتا ہے اللہ کا پیغام مجھ تک پہنچاتا ہے اور میں پابند ہوں اس پیغام کو تم لوگوں تک پہنچانے پر تو اس پر ابو جہل نے کیا کہا تھا میں نے کبھی محمد کو جھوٹا نہیں کیا صلی اللہ علیہ وسلم اس کہ نبوت کے آغاز سے پہلے ہی حضور اسادق اور الامین کا لقب اسی معاشرے سے حاصل کر چکے تھے لیکن اس نے اگلی بات جو کہی تھی وہ کیا تھی کہ اگر میں ایمان لے آتا ہوں محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم پھر تو میں ان کا غلام بن جاؤں گا تو سب سے بڑی رکاوٹ اس کے نزدیک کیا تھی کہ میری چودراہٹ مجھ سے چلی جائے گی میری سیادت جو ہے میری چوپال جو ہر وقت ان لوگوں سے جو ہے وہ بھری رہتی ہے جو میرے وفادار ہیں جو میرے دائیں بائیں موجود رہتے ہیں ان میں بہت سے وہ بھی ہوں گے جو اپنی جان تک قربان کرنے کو تیار ہوں ابو جہل کی جان بچانے کے لیے یہ پورا کا پورا مجمع, مجمع مجھ سے چھٹ جائے گا اگر میں محمد پر ایمان لے آئے صلی اللہ علیہ وسلم تو جو شہر رکاوٹ بنی رہی ہے وہ یہ ہے اور اس سے بڑھ کر جیسا کہ میں نے ارز کیا تھا کہ اپنے آبائی دین کو چھوڑ دینا اب یہ تعصب ہے ان کا آبائی دین کے جو ان کے دلوں کے اندر موجود ہے اس کے لیے وہ لوگ تیار نہیں ہوتے منزک من کی ذُكِّرَ بِآيَاتِ رب اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا وہ شخص کے جسے یاد دہانی کرائی گئی تذکیر کرائی گئی اس کے رب کی آیات کے ذریعے یہی کام اس وقت بھی ہو رہا ہے نا قرآن حکیم کا ہم مطالعہ کر رہے ہیں وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ ذکری فہل مِنْ مدکر پچھلی قوموں کے احوال و واقعات ہیں تو ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے کہ جن گمراہیوں اور جن پستیوں کے اندر وہ قومیں ملوث ہوئی تھیں اس کا نتیجہ کیا نکلا اللہ کی طرف سے سخت ترین عذاب ان پر نازل ہوا اہل کتاب کا ذکر آپ کو جا بجا مل جائے گا قوم عاد ہے قوم سمود ہے تو یہ گویا کہ ہماری رہنمائی کے لیے ہمارے سامنے پچھلی اقوام کا نقشہ کھینچ دیا گیا تو یہ تذکیر بالقرآن ہے قرآن کے ذریعے نصیحت کرانا وَلَقَدْ یس الْقُرْآنَ علی ذکری فاہل میں ہم نے قرآن حکیم کو یاد دہانی کے لیے نصیحت آموزی کے لیے انتہائی آسان بنا دیا اور جیسا کہ میں بارہا عرض کرتا رہا ہوں کہ اردو زبان کے الفابیٹس اور عربی کے الفابیٹس بالکل ایک ہے نائنٹی فائی پرسنٹ اور ہم شاید اردو کا کوئی ایک جملہ بھی اپنی زبان سے نہیں نکال سکتے جس میں عربی کا کوئی لفظ شامل نہ ہو تو ہمارے پاس تو کوئی عزر نہیں اللہ کی جناب پیش کرنے میں اور اس کے باوجود اگر ہم قرآن حکیم کی صرف تلاوت ہی کرتے رہیں ایک اعلی ثواب سمجھ کر یقیناً اس سے کوئی انکار نہیں ہے کہ نبی حکم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بھی قرآن کی تلاوت کرتا ہے تو ہر ہر حرف کے عوض اللہ تعالیٰ دس دس نیکی آتا فرماتا ہے لیکن یہ کہ قرآن حکیم پر عمل نہ کرنا اس کو سمجھ کر نہ پڑھنا اسے اپنے لیے ہادی اور رہنما نہ سمجھنا اور اس کی ہدایات پر عمل پیرا نہ ہونا جیسا کہ حضور نے فرمایا اپنی ایک حدیث کے اندر اس شخص کا تو قرآن پر ایمان ہی معتبر نہیں جس نے قرآن کی منع کی حشے کو اپنے لیے جائز قرار دے دیا قرآن تو ہمیں اپنا بھی جائزہ لینا چاہیے ومن ازلم ربی آیَاتِ رَبِّهِ یہ صرف ان مشرقین مکہ سے بات نہیں ہو رہی ہے بلکہ جو بھی قرآن کو سننے والے ہیں قرآن کو پڑھنے والے ہیں سمجھنے والے ہیں تذکیر کرائی جا رہی ہے قرآن کے ذریعے جسے کہا گیا نا سورہ مرسلات میں کہ قرآن کے بعد اور کون سا کلام ایسا ہوگا جو ان کے اندر کوئی تبدیلی پیدا کر سکے قرآن سے بڑھ کر تو کوئی شہ نہیں ہے اس کے اندر وہ تاثیر ہے جو انسان کے دلوں میں گہری اترتی ہے آخر حضرت ابو کے صدیق رضی اللہ تعالی جن کا اپنا قلب انتہائی روشن تھا انہیں ایک لہجے کی دیر نہیں لگی نبی اکم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کرتے ہوئے ان کی مثال تو بہت بلند مثال ہے نا افضل البشر بعد الانبیاء ہیں تمام انبیاء اور تمام انسانوں میں انبیاء کے بعد افضل ترین شخصیت حضرت صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی تو یہ جو کہا گیا کہ ومن ازلو مِنْ مَنْ آیا تھے رَبِّهِ اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا وہ شخص کے جسے یاد دہانی کرائی جاتی ہے قرآن کا پیغام پہنچایا جاتا ہے ان کی سمجھ میں بھی آ جاتا ہے دل بھی گواہی دیتا ہے بات صحیح ہے لیکن ایک عزم اور ارادہ نہیں کرتے اس رستے کو اختیار نہیں کرتے جو اللہ کا دیا ہوا رستہ ہے جو سرات مستقیم ہے فعارضانا قرآن کو سننے کے بعد اس کے پیغام کو سمجھنے کے بعد اس کے باوجود اگر ان کی روش اعراض کی ہے وَنَسِيَ مَا قَدَّمَتْ ادا اور اسے خیال ہی نہیں آتا کہ جو کمائی وہ کر رہا ہے ایک دن آئے گا کہ جب کہ اس کا حساب دینا ہوگا بھول جاتا ہے اس بات کو وہ نسیا ماک دمت ادا اس لیے کہ عمل میں سیرت و کردار میں کوئی تبدیلی پیدا ہوئی نہیں رہی اپنی وہی ڈگر جو ہے جو اس نے زندگی میں اپنے لیے منتخب کر لی اس سے سرے میں انحراف کرنے کو تیار نہیں کوئی تبدیلی پیدا کرنے کو تیار نہیں تو گویا کہ وہ اپنے غافل ہے اپنی آخرت سے اپنے حساب کتاب سے نسیہ ماں قدمت جو اس کے ہاتھوں نے آگے بھیجا تھا جو کمائی اس نے کی تھی کو کو اس سے بالکل بھول چکا بالکل نچت ہو چکا انا جعلنا اعلیٰ قلو بہم بہت سخت الفاظ ہے قرآن حکیم کی ان آیات کو اگرچہ مکی صورت ہے لیکن تا قیام قیامت ہدایت ہمیں اخذ کرنی ہے تو اسی سے کرنی ہے نا فرمایا انا جالنا اللہ کلو بہم ایسے لوگوں کو جن کے سامنے قرآن کا پیغام آئے دل بھی تصدیق کرے کہ بات صحیح ہے لیکن آگے بڑھنے کو تیار نہ ہوں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم ان کے دلوں کے اوپر پردے ڈال دیتے ہیں کنن کہتے ہیں پردے کوئی جمع ہے اکنہ کنن کی جمع ہے غلاف ڈال دیتے ہیں ان کے دلوں کے اوپر اور اسی کی پھر آخری شکل وہ ہے جسے قرآن کہتا ہے تب اللہ اللہ قلوبہم ختم اللہ علی اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر کر دی ہے اس لیے کہ اگر بات دل تک پہنچی دل نے گواہی دی بات صحیح ہے لیکن انسان اپنے طرز عمل میں کوئی تبدیلی پیدا نہ کرے تو اس کے نتیجے کیا نکلے گا حضور نے فرمایا دل سخت سے سخت ہوتا چلا جائے گا جس کی تعبیر حضور نے کی تھی جب بھی کوئی انسان کوئی گناہ کرتا ہے تو ایک سیاہ داغ اس کے دل پر پڑ جاتا ہے اور گناہ کرتا ہے اور داغ پڑتا ہے اور گناہ کرتا ہے اور داغ پڑتا ہے یہاں تک کہ دل جو ہے سیاہ غلاف میں لپٹ جاتا ہے سیاہ پتھر بن جاتا ہے تو بطور سزا ایسے لوگوں کے دلوں پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم پردے ڈال دیا کرتے ہیں جس کی وجہ سے حق ان کے دلوں میں سرایت ہی نہیں کرتا معاذ اللہ یہ اللہ کی طرف سے کوئی ظلم نہیں ہے جو ان پر ہو رہا وہ ان کے اپنے سیاہ کرتوت ہیں بار بار دل کی گواہی کے باوجود کہ بات حق ہے بات صحیح ہے لیکن ادھر آگے بڑھنے کو تیار نہیں ہے تو بطور سزا پھر اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کے اوپر پردے ڈال دیتا ہے ان یف کافی آدان وقرا وہ پردے گویا کے رکاوٹ بن جاتے ہیں اللہ کے پیغام کو سمجھنے میں بھی اور پھر یہ کہ ان کے کانوں کے اندر بھی اللہ تعالی سقل پیدا کر دیتا ہے مادی کان موجود ہیں چھوٹی سے چھوٹی آواز بھی سن لیں گے لیکن حق بات کو سن کر اسے قبول کرنا اس پر عمل کرنا وہ ان کے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے یہ جسے قرآن کہتا ہے استدراج تدریجن جو ہے جس طرح انسان چھوٹی نیکی کرتا ہے پھر اس سے آگے درجے کی بڑی نیکی کرتا ہے اس سے بڑی نیکی کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس رستے کو اس کے لیے کھول دیتا ہے یہی معاملہ بدی اور برائی کا بھی ہے فسق و فجور کا بھی ہے چھوٹا گناہ ہے پھر اس سے بڑا گناہ آپ کا منتظر ہے پھر اس سے بڑا گناہ منتظر ہے اور بالآخر پوائنٹ آف نو ریٹرن تک انسان پہنچ جاتا ہے جہاں سے واپسی تقریباً ناممکن ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا قرآن حکیم میں اس کے لیے دو اصطلاحات استعمال ہوتی ہیں ختم اللہ ہوا قلوبہم تب اللہ علا قلوبہ ان لوگوں کے دلوں پر اللہ نے مور کر دی ہے ان دلوں کو ان لوگوں کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے بند کر دیا ہے تو انا انجالہ اللہ کلوبہ ان وفی آذا نہم وقرا یقیناً ہم ان لوگوں کے دلوں کے اوپر پھر غلاف اور پردے ڈال دیتے ہیں کہ وہ نہ قرآن کو سمجھ سکتے ہیں نہ اس کا فہم ان کے دلوں میں سرایت کر سکتا ہے اور ان کی آنکھ ان کے کانوں پہ بھی ہم بوجھ اور سکل پیدا کرتے ہیں اور اگر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ انہیں ہدایت کی طرف بلائیں گے بہت کم ہوں گے کہ جو اس کی طرف پیش رفت اختیار کریں گے فَلَن ازن تو ہرگز یہ لوگ ہدایت یافتہ نہیں ہوں گے اس لیے کہ وہ اس مقام تک پہنچ چکے ہیں کہ جہاں سے واپسی تقریباً ناممکن ہے اللہ تعالی ہمیں قرآن حکیم کی سمجھ عطا فرمائے اور قرآن کا جو میسج جو پیغام ہم تک پہنچتا ہے اول تو ہم میں سے ہر شخص مکلف ہے اس بات کا کہ ہمارے گھروں میں جو قرآن موجود ہے ہم اسے پڑھیں اسے سمجھ کر پڑھیں ترجمہ ہے اس کے ساتھ ہواشی ہیں تفاسیر ہیں اور یہی وہ چیز ہے جو انسان کے اندر ایمان پیدا کرے گا اور اسی رستے پر آگے بڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ وہ عزم اور ارادہ بھی پیدا فرمائے گا کہ انسان اپنی زندگی میں ایک تبدیلی پیدا کرنے کے لیے گویا کہ وہ اللہ کی ہدایت کا مستوجب ہوگا اور اللہ تعالیٰ سے مانگے گا اس ہدایت کو اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ حضرات کو بھی توفیق عطا فرمائے ہم قرآن حکیم کے ساتھ اپنے تعلق کو اور مزید گہرا کریں اور اس میں جو بھی ہدایت ہمارے لیے ہے اس پر ہی عمل کرنا اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسان فرما دیں بارک اللہ علیہ ولکم فرقرآن العظیم و نفانی وم بالآیات وسیل الحکیم حضرات یہ پریس ریلیز جو ہے وہ میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں جو بھی ہمارے معمولات میں سے ہے تنظیم اسلامی کا جو نصر و اشاد کا ونگ ہے اس کے ناظم ہیں خورشید انجم صاحب یہ ان کی طرف سے ریلیز کی جاتی ہے اور اس کا عنوان ہے کہ حال ہی میں جو آئی ایم ایف سے ہم نے پھر کوئی قرضہ لے لیا ہے سات ارب ڈالر کا اور اس پہ بڑی خوشیاں منائی جا رہی ہیں گویا کہ بہت بڑی کامیابی حاصل ہو گئی اب یہ کمنٹ جو ہیں جو گویا کہ اس کا اصل ملخص ہے اس پریس ریلیز کا کہ سخت ترین شرائط پر سودی قرضے کیا حصول رحمت نہیں زحمت ہے اس میں کوئی شک نہیں اس لیے کہ اب جو قرضہ ہم حاصل کر رہے ہیں تو اس کا سیونٹی پرسینٹ جو پچھلے قرض ہے ان کا سود ادا کرنے میں نکل جاتا ہے اب یہ سودی جو معاہدے ہیں اس جکڑ بندیوں میں ہم جس درجے جکڑے گئے ہیں اور اس کا نتیجہ کیا نکل رہا ہے مہنگائی کا طوفان ہے کوئی دن نہیں گزرتا کہ جہاں آپ کو معلوم نہ ہو کہ یہ چیز اتنی بڑھ گئی یہ چیز اس کے اندر یہ انفلیشن ہو گئی اتنے پرسنٹ جو یہ ٹیکس بڑھ گیا بجلی کا ریٹ بڑھ گیا سوئی گیس آگے چلتی چلی جا رہی ہے ریونیو حاصل کریں گے اس سود کو ادا کرنے کے لیے تو کہاں سے کریں گے اور اس بات کو اپنے لیے جو ہے خوشی کا ایک سبب قرار دینا اور اس پر خوشیاں منانا آئی ایم ایف سے ہمیں مزید سات ارب ڈالر کا قرضہ مل چکا ہے تو اس کے لیے جو کیپشن دیا گیا ہے سخت ترین شرائط پر سودی قرضے کا حصول رحمت نہیں زحمت ہے یہاں تو زحمت کا لفظ استعمال کیا گیا لیکن میں کہوں گا یہ لانت ہے بہت بری اس لیے کہ سود سے بڑھ کر کوئی جرم ایسا نہیں جس پر اللہ تعالیٰ کا غضب اتنا بھڑکا ہو فاضن بھی ہر بھی من اللہ و کسی اور گناہ کے لیے قرآن میں یہ الفاظ موجود نہیں ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ ہے ان لوگوں کے لیے یا ان قوموں کے لیے جو سودی لین دین کرتے ہیں انہوں نے کہا اب ابیر تنظیم اسلامی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے انہوں نے کہا کہ حکومتی ذرائع اور میڈیا پر اکثر تجزیہ نگار آئی ایم ایف سے سات ارب ڈالر کے سودی قرضے کی منظوری کو ملک کے لیے بہت ہی نیک شگون قرار دے رہے ہیں اندازہ کیجئے جبکہ ہمارے نزدیک حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے حقیقت یہ ہے کہ حکومت پاکستان کا سات ارب ڈالر کا سودی قرض حاصل کرنا آئی ایم ایف کی شخت ترین شرائط کو بے چون و چرا تسلیم کر لینا قومی ستامتی کے لیے انتہائی خطرناک اور مزیر ہے تاریخ گواہ ہے کہ آئی ایم ایف عالمی مالیاتی استعمار کا ایک ایسا آلہ ہے جسے مغرب ممالک ترقی پذیر ممالک جن میں سر فہریت مسلمان ہیں کو معاشی طور پر مفلوج اور معذور کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں سوال یہ ہے کہ پاکستان نے آئی ایم ایف کے گزشتہ چوبیس پروگراموں کی وجہ سے ملکی معیشت مکمل تباہی اور عام انسان کے لیے زندگی اجیرن کرنے کے علاوہ اور کیا دیا بدقسمتی سے حکومت کے ساتھ ساتھ اسٹیبلشمنٹ اور اپوزیشن والے بھی اس حوالے سے ایک ہی پیج پر رہے ہیں حکومت کو یہ فراموش نہیں کرنا چاہیے کہ پاکستان اسلام کے نام پر قائم کیا گیا تھا یہ ایک ایٹمی ملک ہے اس پر ایڈ, ایڈ کر لیجئے فیڈرل شریعت کورٹ نے یہ سودی جو معاملہ ہے خاص طور پر بینک کا جو انٹرسٹ ہے اس کو بھی باقرار دے دیا تھا اور اس بات کو بھی میرے خیال دو ڈھائی ارب جو ہے وہ برس کا عرصہ چکا لیکن کوئی پیش رفت اس کے سامنے نہیں ہے حکومت کو فرموش نہیں کرنا چاہیے کہ پاکستان اسلام کے نام پر قائم کیا گیا ایک ایٹمی ملک ہے جس کے باعث وہ تاغوتی قوتوں کو بری طرح کھٹکتا ہے انہوں نے کہا کہ قطر نظر اس کے کہ آئی ایم ایف کی شرائط کس قدر سخت ہیں حقیقت یہ ہے کہ ملک کو معاشی غلامی اور عالمی مالیاتی استعمار کی جکڑ بندی اور سودی قرضوں کے وبال سے نجات دلانے کے لیے عملی اقدامات اٹھانا ہوں گے کیونکہ ایک اسلامی نظریاتی ریاست میں سودی قرضے کوئی گنجائش نہیں ہے پھر یہ کہ ہمارا آئین بھی اس بات کا متقاضی ہے کہ جلد از جلد اللہ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جاری شدہ اس جنگ کو ختم کیا جائے تاکہ اللہ کی رحمتیں ہمارے ملک پر نازل ہوں لہٰذا حکومت ریاست کو بچانے اور سخت معاشی فیصلے کے لیے کہ فیصلے لینے جیسے کھوکھلے نعروں کی بجائے ملک کے معاشی نظام کو اسلامی تعلیمات کے مطابق استوار کرنے کی طرف فوری پیش قدمی کی ضرورت ہے تاکہ حقیقی معاشی ترقی اور استحکام بھی حاصل ہو سکے اور عوام کی فلاح و بہدبود کو بھی یقینی بنایا جا سکے